أجب نداء السماء يا سيد الأنبياء فوق البراق سريعا في رحلة الإسراء. Do you believe that Muhammad flew to heaven on a winged horse, for example? تو یہ رچرڈ ڈاکنز یہ سوال پوچھتے ہیں مہدی حسن سے. محمد ایک اڑن گھوڑے پہ بیٹھ کے آسمانوں میں گئے. Yes, I believe in God. I believe in miracles. I believe in revelation. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ جل شانہ نے اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کی بھی سیر کروائی. سورۃ الاسراء کے اندر اللہ جل شانہ کا ارشاد پاک ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حولہ. پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو ایک ہی رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصا تک سیر کروائی، برکت والی جو جگہ ہے. وہ جو سفر، اس کی شروعات جو ہوئی، وہ حضرت جبریل امین علیہ السلام وہ تشریف لائے، حاضر خدمت ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو آ کے عرض کی کہ اللہ جل شانہ نے بلوایا ہے. تو اس کو لیلۃ الاسراء کہا جاتا ہے. یہ ایک یہ واقعہ ہے، بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ جو اسراء ہے وہ ایک علیحدہ وقت، ایک علیحدہ رات کے اندر واقعہ ہوا ہے، پیش آیا ہے. اور اسی طرح لیلۃ المعراج جو ہے وہ رات عروج والی، وہ علیحدہ رات ہے، وہ علیحدہ واقعہ ہے. یہ دو علیحدہ واقعات. اور بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ یہ جو اسراء ہے وہ مسجد حرام سے شروع ہوئی، آپ ادھر مکہ المکرمہ سے اور مسجد اقصیٰ تک، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام نبیوں کی امامت فرمائی. اس کے بعد آسمان سارے ملکوت السماوات والارض وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھلائے گئے، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تک پہنچے جہاں پہ سدرۃ المنتہا، وہ مقدس بیری کا درخت، اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تک پہنچے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان جو قلمے ہیں، ان اقلام جو تقدیر لکھتی ہیں، ان کی سرسراہٹ تک سنی. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ جل شانہ نے دو جگہوں پر، ایک زمین کی اور ایک آسمانوں کی سیر کروائی. اور اس میں ایک جان، ایک سواری کا تذکرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو جس کو براق کہا گیا. اور برق جو ہے بجلی کو کہتے ہیں عربی زبان میں، تو براق، اور اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اتنی تیز رفتار سواری تھی جو گھوڑے اور گدے کے درمیان تھی. مثلا جو گھوڑا ہوتا ہے اس سے سائز میں تھوڑی چھوٹی سواری، اور جو گدا ہے اس سے تھوڑی سی بڑی سواری. معاذ اللہ، یہ جو ملحدین ہیں، جو مکذبین ہیں، یہ ایسے باطل نظریات والے، ایسے جہالت والے لوگ ہیں کہ یہ لوگ شیاطین کی اولاد، یہ شیاطین کے ساتھی ہیں، شیطانوں کے، کہ یہ لوگ کوئی موقع نہیں گنواتے اور ہر بات کے اندر یہ کوئی ایسا پہلو ڈھونڈتے ہیں جس سے اسلام کا یا اللہ کی ذات کا، معاذ اللہ، یا اللہ کے تمام سچے برگزیدہ نبی پیغمبروں کا مذاق اڑایا جائے. تو یہاں بھی انہوں نے کہا جی اڑنے والا، یہ جس طرح نقل کفر، کفر نہ باشد، جس طرح کہتے ہیں اڑنے والا کھوتا یا اڑنے والا گدا، یا استغفر اللہ، معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، کتنے بڑے بڑے کفریہ یہ بول اپنی گندی اور گستاخانہ بھری زبانوں سے نکالتے ہیں. انہوں نے کہا جی یہ کیا واحیات ہیں جی، اڑنے والا قلین، یہ کون سی باتیں، اڑنے والا قلین یا اڑنے والا گدا، اڑنے والی سواری. حضرت سلیمان علیہ السلام کے تخت کے بارے میں کبھی یہ کچھ باتیں کرتے ہیں. تو یہ لوگ جو ہیں اب ملحدین یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سیر کروائی گئی، یا مسلمان یہ کہتے ہیں، یہ آپ یوں کہہ کہ مسلمانوں کی طرف سے یہ دعویٰ کیا گیا، یا اسلام کی طرف سے، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کہ مجھے آسمانوں کی سیر کروائی گئی، وہ کہتے ہیں اگر یہ آپ کے لیے قابل فخر چیز ہے تو ہم سب سے بڑا اعزاز اس کا سمجھیں گے جس نے سب سے پہلے یہ نظریہ دیا، یا سب سے پہلے یہ دعویٰ جو ہے قائم کیا، لوگوں کے سامنے دعویٰ جو کیا. وہ یہ بتلاتے ہیں کہ اخنوق، اخنوق یا انوش نامی جو بندہ تھا، یہ اس کی طرف سے سب سے پہلا جو دعویٰ آیا ہے، آپ کہہ لیں کہ ریٹرن کے اندر جو ہمارے پاس تاریخ ہے اس کے اندر. اب ان کی سن لیں کہ یہ اعزاز دینا ہے تو اخنوق یا انوش یا انوکھ،
نبی ان کو تو دینا چاہتے ہیں حالانکہ وہ بھی اللہ کے نبی ہی ہیں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کو خاص دشمنی ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو اعزاز نہ جائے. ہم نے مسلمانوں نے یا قرآن پاک میں یا اسلام میں یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں نہیں یہ دعویٰ کیا کہ آسمانوں کی سیر صرف میں نے کی ہے یا آسمانوں تک. اللہ کے تمام فرشتے آسمانوں پر جاتے ہیں, حتیٰ کہ جو جنات ہیں قرآن پاک میں اس کا بھی تذکرہ ملتا ہے کہ پہلے یہ آسمان تک جاتے, پہلے آسمان کے قریب جاتے تھے. تو یہ تو جنات کے بارے میں بھی کہا گیا, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی کہا گیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو یہودی تھے, دو مسیحا آنے تھے ان کے اندر, عبرانی زبان کے اندر ہم جس کو سین بولتے ہیں شین بولتے ہیں, جیسے ہم کہتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم, یہ کہتے ہیں شالوم علیکم, تو یہ شالوم بولتے ہیں. اسی طرح ہم مسیحا جس کو کہتے ہیں یہ مشیحا یا ماشیح بولتے ہیں. یہودی جو ہیں وہ ایک ماشیح کے انتظار میں تھے, مسیحا کے منتظر تھے. تو دو آنے تھے, ایک جھوٹا اور ایک سچا. انہوں نے جو دجال ہے اس کو سچا سمجھ لیا, جس کے آج یہ منتظر ہیں, یہ کہتے ہیں کہ وہ ہمارے رب, وہ ہمارے مسیحا, جلدی آ جا ہم تیرے انتظار میں ہیں. لیکن جو سچے مسیحا تھے یسوع مسیح عیسیٰ علیہ السلام, جب وہ آئے تو ان کو پھانسی پہ لٹکانے کی انہوں نے کوشش کی. تو عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآن پاک یہ کہتا ہے, اللہ کا کلام یہ کہتا ہے کہ ما قتلوہ وما صلبوہ, نہ تو یہودی نے قتل کیا اور نہ ہی پھانسی یہ دے سکے ہیں. ولیکن شبہ لہم, لیکن ان کو مشابہ ہو گیا, ان یہ تشبہ کے اندر پڑ گئے, ان کو پتہ نہیں چلا کہ یہ جو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو ملتا جلتا بندہ تھا اس کو لے جا کے انہوں نے پھانسی دلوا دی. رومی جو تھے جن کو یہ ابھارتے تھے, بار بار یہ کہتے تھے کہ جا کے ان کو پھانسی دیں, جی فساد مچ رہا ہے یہاں پہ, فتنہ و فساد برپا ہو رہا ہے. تو انہوں نے, یہودیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو نہ قتل کیا نہ پھانسی دے پائے, لیکن قرآن پاک یہ کہتا ہے بر رفع اللہ علیہ, اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف اٹھا لیا عیسیٰ علیہ السلام کو. اور وفات یعنی موت کا لفظ نہیں ہے یہاں پر عیسیٰ علیہ السلام کے لیے. تو اسلام کے مطابق عیسیٰ علیہ السلام زندہ حالت کے اندر آسمانوں پر اٹھائے گئے. ایک تو یہ ہستی تھی جو آسمانوں پر گئی, اور دوسری ہستی ادریس علیہ السلام ہے, جن کو عبرانی زبان کے اندر آنوش کہتے ہیں. یہ ہے ان کا جو لقب تھا وہ ہے انس اللہ, انس انس سے ہے, محبت سے ہے, ایسا بندہ جن کو اللہ سے انس ہو, بہت زیادہ انس ہو, محبت انس انسیت انسان یہ اسی سے نکلا ہے, بہت زیادہ اللہ سے لگاؤ رکھنے والے انس اللہ. تو انس کو انش شین بنایا, جس طرح یہ عبرانی زبان کے اندر ہوتا ہے انش, انش یا آنوش, آنوش اللہ, آنوش اور آنوخ بھی پڑھتے ہیں اور اخنوک بھی پڑھتے ہیں اور اخنوک بھی پڑھتے ہیں. یہ حت ادریس علیہ السلام کا ہی دوسرا نام ہے عبرانی لینگویج کے اعتبار سے. اب یہ کہتے ہیں حت ادریس علیہ السلام, روایت میں اسلام میں بھی یہی ہے, اللہ جل شان نے فرمایا وذکر فی الکتاب ادریس, ادریس علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا انہ کان صدیق النبیا, یہ ہمارے سچے پیغمبر تھے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ورفعناہ مکانا علیا, ہم نے بہت ہی بلند جگہ پر ان کو اٹھا لیا ادریس علیہ السلام کو. اور کئی روایات میں آتا ہے کہ ان کو اڑنے والے گھوڑے پر سوار کر کے لے جایا گیا. اب یہ مذاق اڑاتے ہیں کہ جو اڑنے والا گدا یا اڑنے والا گھوڑا, حالانکہ جو براق ہے وہ برق سے ہے, وہ اڑنے والا گدا یا گھوڑا نہیں تھا, وہ ایسی سواری تھی جو آپ کہہ لیں کہ پروں والی تھی, اور اتنی تیز, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہاں تک نظر جاتی ہے اس کا پہلا اور دوسرا قدم پڑتا تھا. مطلب یہاں پر اس کا پہلا قدم ہے تو دوسرا قدم اس کا وہاں پہ ہوتا تھا جہاں تک نگاہ جاتی تھی, یعنی نظر سے تیز رفتار وہ سواری تھی جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جایا گیا. اب وہ اڑنے والا گدا یا گھوڑا نہیں تھا, معاذ اللہ, یہ بہت ہی گستاخیاں کرتے ہیں, بہت ہی بدتمیزی والی زبانیں یہ استعمال کرتے ہیں. تو جو حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں بھی آتا ہے, اب یہ لوگ ان کی اپنی کہانیاں دیکھ لیں جن کے یہ پیروکار ہیں, جن کی یہ اصطلاحیں استعمال کرتے ہیں. اب ان کا, اب یہ جو انہوں نے دنوں کے نام رکھے ہیں سنڈے, یہ اس کا مطلب کیا, سورج کا دن, منڈے مون ڈے یہ اس کا دن, اور اسی طرح جو مارس کے نام پر ان کے دیوی دیوتا, یہ مارچ جو انہوں نے رکھا ہے وہ مارس, مارس دیوتا جو لڑائی کا جھگڑا جھگڑالو جو دیوتا تھا. اب یہ نظریہ انہوں نے یونانی قدیم جو یونانی ہے جن کی اصطلاحیں آج بھی استعمال کرتے ہیں, وہی لفظ ہیں, وہی آپ کہہ لیں میڈیکل کے اندر بھی اور فلکیات کے اندر بھی, یہ آج تک انہی یونانیوں کی, قدیم یونانی جو تھے بت پرست جو لوگ تھے ستاروں کے پوجنے والے, ان کے ہی نام ان کی ہی چیزیں استعمال کر رہے ہیں. وہ کہتے تھے
कि हमारा जो हमारे जो आसमान के ऊपर जो फरिश्ते हैं रहते हैं तो माज़ल्ला मुशरिकीन मक्का कहते थे वो अल्लाह की बेटियां हैं, और ये कहते हैं कि ये अल्लाह ताला ने ऊपर जो परों वाले बनाए, पर उनके भी बताते हैं कि वो जो फरिश्ते थे वो परों वाले होते थे और ज़मीन पे आते थे, अस्तग़फ़िरुल्लाह, और इंसानी औरतों के साथ इख्तलात होता था, उनका निकाह होता था, और उनसे जो औलाद होती थी वो देवी देवता होते थे। जैसे इनका एक आप कह लें कि देवता है, उसका नाम थोर है, हथौड़ा जिसके हाथ में होता है, तो ये एक उसके नाम पे थर्सडे जुमेरात का दिन उसके थोर के नाम पर इन्होंने रखा हुआ है। और ये जो ईदें मनाते हैं, ये जो 25 दिसंबर को इन्होंने ईद मनाई है, जो क्रिश्चियन लोग हैं हमारे मसीही भाई हैं उनको, ये बेचारों को पता ही नहीं कि हम जो ईद मना रहे हैं ईसा अलैहिस्सलाम के नाम का बिल फाड़ रहे हैं, आया उसकी इब्तदा कहाँ से हुई है। हत ईसा अलैहिस्सलाम आप कह लें कि इंजील के अंदर कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि किस दिन किस तारीख को हतीसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हाँ, इतना तज़किरा ज़रूर मिलता है बाइबल के अंदर, इंजील के अंदर, कि हतीसा अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए तो ये सितारों के बहुत माहिर थे लोग पुराने ज़माने में, इनको पता था कि मुश्तरी और जोहर और जो मरीख है, ये तीन जब सैारे बिल्कुल एक मदार के अंदर जमा हो जाएंगे, करीब करीब आ जाएंगे, तब जो है मसीहा का ज़ुहूर होगा, मसीहा की पैदाइश होगी। और ईरान के वस्त एशिया जो है, सेंट्रल एशिया, यहाँ के लोग वहाँ पहुँचे हुए थे, जो फ़लस्तीन का जो इलाका था, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का जो शहर है वहाँ पर, नासरिया के अंदर पैदा नहीं हुए थे ईसा अलैहिस्सलाम, आप दाऊद अलैहिस्सलाम के शहर में पैदा हुए, और वो आबादी से हट के जगह थी, और वहाँ पे उस वक़्त जो बनी इसराइल के चरवाहे थे वो अपनी बकरियां और जानवर लेके जमा हुए थे, तो पूरे कपड़े भी नहीं थे, उन्होंने आके पहले से मुंतज़िर थे, जो ईरानी लोग थे या सऊदी हिजाज़ के जो लोग थे वो वहाँ मुंतज़िर थे कि यहाँ पर पैदाइश होनी, इतना भी उनको इलम था, तो वो उस लोकेशन के नीचे वो जमा थे, जिस तरह आप सल्लम के इंतज़ार में यहूदी यसरब आके बसे थे, हालांकि यहूदी कहाँ के रहने वाले हैं, वो कहाँ पे मिस्र कहाँ था और इराक और कनान जो है वो इलाका वो कहाँ था, और ये कहाँ पे आके यसरब के अंदर खजूरों वाली सरजमीन में आके सैकड़ों सालों से आके बसे, किसके इंतज़ार में, उस लोकेशन के नीचे जहाँ पर वो सितारा आप सल्लम के वक्त पैदाइश के वक्त जो तुलू होना था। इसी तरह हतीसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त ये तीन सैारे जो एक मदार में जमा होने थे, और ये वहां पे वो जमा हुए, उस वक्त बकरियां लेकर अपने जानवर लेकर वो चरवाहे जो यहूदी थे बनी इसराइली वो जमा थे। अब मुझे बताएं कि अकल क्या कहती, ये लॉजिक को मानते ना, अभी लॉजिक इस्तेमाल कर लें कि सर्दियों के अंदर कौन पागल है चरवाहे जो अपने जानवरों को सर्दी के अंदर ठंड के अंदर मरवाएगा, कि अपनी बकरियां भेड़े लेकर सर्दी के अंदर यखबस्ता जो ठंडी रातों के अंदर वो ले जाकर जानवरों को आसमान के नीचे मरवाए, तो ऐसा हो ही नहीं सकता है कि हतीसा अलैहिस्सलाम सर्दी के मौसम में पैदा हो। लेकिन जो इनके देवी देवता हैं यूनानियों के, पुरानी मोहब्बतें इनकी जिनके ये नाम लेवा है, तो ये कहते हैं कि जो थोर का बाप था वो जो है सर्दियों के अंदर वो बांटा करता था तोहफे वगैरह लोगों को, या फिर एक और सेंट निकोलस एक पादरी था, एक बिशप था, वो बंदा वो कहता था कि अल्लाह एक है, और उसको पकड़ के जो बात सच कहता उसको पकड़ के जेल में ठोंस दिया, जेल में डाल दिया, तो जब वो उसके साथियों ने जेल से उसको छुड़वाया वो 25 दिसंबर का जो दिन था, तो वो उनके निकलने का दिन, या फिर जो इसका थोर का जो बाप है, तो ये यूनानी जो देवता है ये वो बांटा करता था तोहफे, तो उसके उसके ही एतबार से कि सर्दियों के अंदर वो जो बुतपरस्त लोग थे लकड़ियाँ काटा करते थे सर्दी से बचने के लिए, और खुशियाँ मनाया करते थे कि उनका जो बादशाह है उनका देवता है जो वो तोहफे बांटता है, ये वहाँ से रस्म चली और वहाँ से लाकर इन्होंने 25 दिसंबर का हतीसा अलैहिस्सलाम के पैदाइश का दिन रख दिया, हालांकि हतीसा अलैहिस्सलाम सर्दियों में 25 दिसंबर को पैदा नहीं हुए, और आपके नाम का बिल फाड़ दिया। अब ये लोग देख लें कि वो भी कहते हैं जो उनका जो बाप था या थोर का जो बाप था देवता, वो उड़ने वाला जो था उसके पर थे या उसके पास उड़ने वाला घोड़ा था, ये कहाँ से चली है उड़ने वाली जो बातें, इस तरह की इस्लाम इस तरह की बातें नहीं करता है। हाँ, इस्लाम की जितनी बातें आज तक सच हुई हैं उनको देखकर ये इम्तिहान है अल्लाह की तरफ से, मेरे नबी की इतनी बातें तो सच हैं, क्या हमने 100 बातें सच करके तो क्या एक दो झूठ बोलने थे।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قربان جائیے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتلایا تو ابو جہل یہ جس طرح وہ ابو جہل تھا جہالت والا, اس نے بھی انکار کیا. اس نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ اچھا کوئی بتاؤ کہ کوئی بندہ کیا ہے آج کے زمانے میں. اس وقت تو پرانی سواریاں تھیں, راتوں رات بندہ مکے سے جا کے مسجد اقصیٰ تک اور پھر واپس بھی آ لیا, ہو سکتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا ایسا نہیں ہو سکتا ہے. تو کہنے لگا کہ اس سے بڑی بات, کہ اس سے بھی حیران کن بات ہے. تو آپ نے پوچھا کہ پہلے بتاؤ کہ یہ کہا کس نے ہے. تو اس نے کہا آپ کے جو صاحب ہیں, آپ کے جو ساتھی, انہوں نے کہا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو انہوں نے فرمایا کہ وہ جو کہتے ہیں وہ بالکل سچ فرماتے ہیں. تو جو تو صادق اور امین خود سچا ہے وہ نہ جھوٹ بولتا ہے اور ان کو سچوں کی پہچان بھی ہوتی ہے. اس لیے صدیق کا لقب تب ملا تھا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو. یہ لوگ ابو جہل کی اولاد ہیں, ابو جہل کے ساتھی ہیں. جس طرح ابو جہل اعتراض کرتا تھا یہ لاجک کی بات سمجھ نہیں آتی. حالانکہ جو معجزات ہیں اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کا جو نظام بنایا ہے, کیا وہ اتنا کچھ بنا کے اس پر قادر نہیں ہے کہ اپنے نبی کو, اپنے بندے کو زمین و آسمان کی سیر کروائے؟ اس کے اندر حیران کن کیا بات ہے. اگر ماننے پر آئیں تو یہ لوگ وہ جو تھور کا جو باپ ہے اوڈین, اس کے پر بھی مان لیں گے کہ جی وہ پروں والا تھا یا اس کے پاس اڑنے والا گھوڑا تھا. اور انہوں نے اعزاز ماننا ہے تو وہ مانا ہے انس اللہ حد ادریس یا اخنوک یا انوخ جو تھے ان کے نام کہتے ہیں جی ہم یہ اعزاز لگا دیتے ہیں. لیکن ان کو یہ بڑی تکلیف ہے کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کس طرح مسلمان عقیدہ رکھ رہے ہیں اور یہ عقیدہ بالکل ٹھیک نہیں. ان سے یہ برداشت نہیں ہوتا کہ مسلمان اپنے نبی کے بارے میں یہ عقیدہ, حالانکہ یہ ہمارا عقیدہ اپنا گھڑا ہوا بنایا ہوا نہیں, یہ اللہ نے اپنے قرآن پاک میں یہ فرمایا ہے کہ ہم نے اپنے بندے کو سیر کروائی ہے. اس میں کیا عجیب بات ہے. یہ اپنے ان کے کام دیکھ لیں کہ یہ لوگ دیکھیں نا, سال شروع ہونا چاہیے گرمیوں سے یا سردیوں کے شروع میں. جب سردیوں کا بیچ درمیان ہوتا ہے یہ جنوری سے اپنا سال شروع کرتے ہیں. یہ پتہ کیا ہے کبھی کہ ہمارا سال جو ہے یہ ہیپی نیو ایئر مناتے ہیں, یہ کیوں منا رہے ہیں جی؟ کیا وجہ کیا ہے کہ کون سی خوشی, مطلب سردیوں کے اینڈ درمیان میں وجہ کیا ہے؟ ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ ہم جو کر رہے ہیں اس کی وجہ کیا ہے. اپنے کاموں پر یہ خود تحقیق نہیں کرتے, لیکن اس طرح کے اعتراضات کرنے کے اندر یہ بڑے شیر ہیں. تو یہ جنوری کی ابتدا کیا ہے, جو امازیغی قبیلے تھے جیسے موریتانیہ ہے, الجزائر ہے, مغرب ہے, مراکش ہے, تیونس ہے, اس طرح کے جو علاقے تھے بربر قبیلوں کے جو علاقے تھے امازیغی جو لوگ تھے, ان کا بادشاہ شیشناک نامی وہ مصر کا حکمران بنا تھا اس مہینے کے, اس لیے انہوں نے اپنے سال کی ابتدا یہاں سے کی تھی. یہ بیوقوف اس کے نام کا منا رہے ہیں کہ یہ سال یہاں سے شروع ہوتا ہے. ان کو تو اپنی تحقیق نہیں ہے, اپنی ابتدا کا نہیں پتا کہ یہ ہم یہ کام کر رہے ہیں یہ کیوں کر رہے ہیں. اور ادھر جو 25 دسمبر عیسیٰ علیہ السلام کے نام کا رکھ کے تو یہ منا رہے ہیں کرسمس. سینٹا کلاز جس کو کہتے ہیں وہ سینٹ نکولس تھا, سینٹ نکولس کو سینٹا کلاز بنا دیا. اور وہ بندہ توحید والا تھا, اللہ کو ایک مانتا تھا. وہ یہ نہیں کہتا تھا کہ اللہ تین ہے جیسے باپ بیٹا اور روح القدس تین تین بنائے, تین ایک ہے ایک اور تین ہے, اس طرح کی باتیں نہیں کرتا تھا. وہ اس کے خلاف کہتا, اس کو جیل میں ٹھونس دی, وہ جیل سے باہر نکلے اس کی خوشی کے اندر. اب یہ اپنی جو خوشیاں ہیں یا عیدیں ہیں ان کو اصل نہیں پتا کہ ہم نے دنوں کے نام کیسے رکھے, سال کی ابتدا کہاں سے کر رہے ہیں, ہمارے اپنے کرتوت کیا ہیں. یہ زانی شرابی بدکار اٹھ کے تو اللہ کی جو برگزیدہ ہستیاں, نیک ہستیاں, مقدس ہستیاں, اللہ کے نبی, ان کے اوپر اپنی گندی زبانیں بولنا استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں یا تو اللہ ان کو ہدایت دے دے, یا پھر یہ کہتے ہیں یا بولنے والی زبانیں نہ رہیں یا سننے والے کان نہ رہیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. وحين تم الوصول في القدس صلى الرسول وكان خير رفيق.